أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحاضر أنت هاد وصفي بچپن سے لے کر
سارے زندگی کی ساری دعائیں لوگوں کے نام کی سارا وقت لوگوں کے ساتھ رہے, اللہ کے دین پر جنت میں بھی, اللہ کے دین پر سفر میں بھی, یہاں تک کہ بعد میں بھی جو مزار اتنا وقت حضور کے ساتھ کسی نے نہیں گزارا جتنا صدیق کے ساتھ. آپ کو اللہ نے سارے پیاروں سے گناہوں سے میرا نام فرمایا, یہاں کے بعد اگر اس بندے کا سب سے سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی بندے کا مقام ہے تو وہ صدیق کے اکبر کے مقام کا ہے. قرآن پاک میں بہت ساری جگہوں پر آپ کے حضور کے بزرگ کو اور حضور کے بعد دوسرے نمبر ہو گیا شاید مبارک انہوں نے پڑھا ہے, اس میں بھی یہی ذکر ہے سچ لے کر آیا وسلم کی, اور جس نے اس کی تصدیق کی خدا اگر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ لے کر آنے والے ہیں تو سیدنا ابو بکر صدیق یعنی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی تصدیق کر رہے ہیں, یہ بھی آپ کے علم میں ہے. اللہ جل شانہ کی ربوبیت کی تصدیق کبھی والے آقا نے فرمائی, اور کبھی والے آقا کی نبوت اور رسالت کی تصدیق صدیق اکبر نے فرمائی. جب رب تعالیٰ نے تصدیق کرنا چاہیے تو سارے انسانوں کو اللہ نے پہلے بلایا جمع ہو ہوئی تھی, ایسا کہ
جواب ہوتا اس میں سے اللہ نے جواب دیا تھا اس طرح پہ جا کے جواب دیا تھا ہمیں نہیں پتا تھا اس وقت لیکن اللہ نے جو پسندیدہ بندے ہیں کہ اس قسم کے انبیاء صحابہ تابعین اور تابعین اور اولیاء تابعین یہ وہ لوگ ہیں جن کو آج تک وہاں کی بار یاد ہے سنیا سب سے پہلے جس نے اللہ کی حکومت
شریعت کا اقرار کیا, تصدیق کی, وہ ہمارے قومی کا میرا پاس سبحان اللہ. حضور نے کہا بلا بلا, حضور سے سن کے سارے لوگوں نے کہا بلا. اس کو اللہ نے بیان کیا بابو بلا, وہ بولے میں کیوں نہیں آپ کو مارا ہے. اس آیت مبارکہ کے ان جملوں میں بیان کیا کہ اللہ نے اپنی ربوبیت پیش کی تو ربوبیت کے خدا بندی کی تصدیق کرنے والے اپنے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ نے بند ہے یہ تصدیق حضور نے کی ہے. اور پھر قرآن بیان کرتا ہے کہ رب نے سارے اور پودیدہ بندے جن کو اللہ نے نبی و رسول بنایا تھا ان کو اللہ نے حکم دیا دنیا میں جاؤ اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کرو, لیکن تمہارے ساتھ ایک شرط باقی ہے کہ جب تک میرا شان والا عزت والا مرتبے والا رسول نہ آ جائے اور وہ تمہاری رسالت اور نبوت اور حکمت اور کتاب کی تصدیق نہ کر دے, اس وقت تک تم نبی نہیں رہ سکتے. وَلَقَدْ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن, قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري, قالوا أقررنا, قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. سبحان الله. اے نبی اس وقت کو یاد کیجیے جب ہم نے سارے نبی رسولوں کو جمع کر کے دوبارہ ادا کیا. لما آتیتکم من کتاب وحکمہ, اے نبی و رسولوں تمہیں کتاب اور حکمت عطا کی جائے گی, دنیا میں تمہیں بھیجا جائے گا, تم اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کرو گے. اب جب نبوت و رسالت کا اعلان کر چکو سن جا رسول, پھر آئے گا تمہارے پاس سب سے اونچی شان والا رسول. آپ نے جس کو بیان کر رہے ہیں فرماتے ہیں سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے, سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے, سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے, اچھے سے اچھا ہمارا نبی, اچھے سے اچھا ہمارا نبی, اور سارے اونچوں میں اونچا کہیں کسے, اونچے سے اونچا ہمارا. تمہارے پاس سب سے بلند مرتبہ رسول مصدق لما معكم, وہ تمہاری تصدیق کرے گا. اللہ نے نبی سے یہ بات کی, وعدہ کیا جب تمہیں نبوت رسالت کی طرح وہ حکمت دے کر دنیا میں بیٹھوں گا, تمہاری نبوت کا اعلان ہو جائے گا, تو تمہارا کرنا پڑے گا, تمہاری رسالت اور نبوت چل رہی ہوگی, تو پھر میرا رسول آئے گا اور آئے گا تو اس سے اپنی نبوت اور رسالت کی تصدیق کروائے گا, میرا تمہاری تصدیق کرے گا. کہ ایک لاکھ 24,000 ملائے گا کی تصدیق بھی حضور نے کرنی ہے, اور رب تعالیٰ کی نبوت کی تصدیق بھی مصطفیٰ نے فرمائی ہے. پھر اس کے بعد یہ بات سمجھ میں آنا چاہیے کہ جو رب کی نبوت کی بھی تصدیق کرے
اور سارے نبیوں کی نبوت و رسالت کی بھی تصدیق کرے, وہ اس کی تصدیق کرے. سبحان اللہ, ہمارے نبی کو ہے تو رب کی ربوبیت کی تصدیق فرما رہے ہیں, ہمارے نبی کو ہے تو ایک رات 24,000 انبیاء رسل کی تصدیق فرما رہے ہیں, اور ابو بکر صدیق